दे दिया है, इसका ख्याल रखना। खो गए तेरे प्यार में हम, अब होश में आना मुश्किल है। ये मेरी कसम कह दो, लगी मुझको शर्म तुमसे। बीत न जाए मौसम प्यार का। जिंदगी अपनी थी अब तक उड़ते बादल की तरह। ये भारतीय अदाकार राजेश खन्ना और धर्मेंद्र ने बताया था कि गाने की फिल्म बंदी तो ईद मुराद करते हैं, उनका एंडू पाक में सानी नहीं, वो बड़े फनकार है। किसी ने किसी को इतना नहीं चाहा होगा, लेना शाम अकेली ओ अलबेली, बुलाए तुझे प्यार मेरा साथी, और की मर्जी मुझे यारी खची। इस गीत के हवाले से मैडम नूरजहां ने हमें बताया था कि वहीद मुराद बड़ा फनकार है, ऐसे फनकार बड़े होते हैं, अब वहीद पैदा नहीं होगा। वहीद मुराद बहुत कमगू थे, उनकी तबीयत में संजीदगी थी मगर वो मगरूर नहीं थे। अली सुफियान आफाकी कहते थे कि वहीद मुराद मुझे प्यार से सुफियान कहते थे, जबकि इंडस्ट्री मुझे आफाकी कहती थी। मौसीकार निसार बज़मी ने हमें बताया था कि फिल्म में अंजुमन और नागमनी के गीत बहुत हिट थे, मगर गाने की फिल्म बंदी में वहीद मुराद अपनी मिसाल आप थे। मुझे भारतीय अदाकार राजेश खन्ना और धर्मेंद्र ने बताया था कि गाने की फिल्म बंदी तो वहीद मुराद करते हैं, उनका एंडू पाक में सानी नहीं, वो बड़े फनकार है। संभाल रखना, दिल तुमको दे दिया है। चले तुम्हारे रूप के तारों से कम नहीं, जाने जा तेरे सिवा कुछ नहीं है। मुराद की ज़ाती पंजाबी फिल्म मस्ताना माही, जिसका गीत सियोनी मेरा माही, इस गीत को मलका तरन्नुम नूरजहां ने गाया था। इस गीत के हवाले से मैडम नूरजहां ने हमें बताया था कि वहीद मुराद बड़ा फनकार है, ऐसे फनकार बड़े होते हैं, अब वहीद पैदा नहीं होगा। इस गीत पर तो आलिया ने खूबसूरत परफॉर्मेंस दी थी। आलिया ने लाहौर में एक इंटरव्यू में हमें बताया कि इस गीत की परफॉर्मेंस ने बहैसियत अदाकारा के मेरी किस्मत ही बदल दी थी। बना दिया मेरी सोचा नालो सोनी, मेरे ख्वाबा की ताबीर, आपकी हो मर्जी मेरे नाम, मर्जी मेरे नाम। यानी हमें बताया था कि वहीद मुराद खवातीन फनकारों से बहुत तहजीब से बात करते थे और कराची से लेकर पंजाब तक उनकी फिल्मों के शो हाउसफुल होते थे। अहमद भट्ट एक बड़े बिजनेसमैन थे और प्रोड्यूसर हजरात के साथ अक्सर ताउन करते थे। ये वहीद मुराद के जिगरी यार थे। उन्होंने फिल्म मस्ताना माही की कामयाबी की खुशी में एक दावत का एहतमाम किया था। यह वाकया हमें हमारे उस्ताद मारूफ सहाफी असद जाफरी ने सुनाया था। अहमद भट्ट नूरजहां की बहनों की तरह इज्जत करते थे। तुझे सीने से लगा ले, दिल में प्यार को बसा ले, तुझे सीने से लगा ले, कहीं उस नजर का असर तो नहीं है, कदम लड़खड़ाए सारी दुनिया में, मुझे कुछ भी नजर आता नहीं। जब वहीद मुराद महफिल में आए तो उन्होंने शलवार कमीज ज़ेब तन कर रखी थी, तो नूरजहां ने उन्हें मस्ताना माही की सुपरहिट कामयाबी पर मुबारकबाद दी। तो वहीद ने कहा, मैडम इस फिल्म का कोई बड़ा कमाल नहीं, आपके खूबसूरत गीत सियोनी मेरा माही और आलिया की खूबसूरत परफॉर्मेंस ने फिल्म को कामयाबी से हमकिनार किया। फिर कराची में तनवीर नकवी के प्रोग्राम में आलिया ने इस गीत पर परफॉर्मेंस दी। ये वो प्रोग्राम था जिसमें उमर शरीफ, मोइन अख्तर, लहरी ने शिरकत की। हम मेरी सोचा नालो सोनी, मेरे ख्वाबा की ताबीर, दर्दी मेरे नाम, ऐसा हो मजनून के जिसमें, ऐसा हो मजनून के जिसमें।
نوجوان نسل کو بتاتے ہیں کہ پاکستان کی پہلی پلیٹینیم جوبلی فلم ارمان تھی جس کے ہیرو وحید مراد تھے۔ ہدایت کار ایم اے رشید کو لوگ انڈسٹری میں ڈیڈی کہتے تھے۔ یہ قابلیت کے حوالے سے ایم اے تھے۔ ان کی پہلی فلم پاٹے خان تھی۔ ہمارا ان سے محبت کا رشتہ تھا۔ ایم اے رشید نے بتایا کہ جب میں نے تم سلامت رہو فلم بنانے کا سوچا تو وحید مراد اور محمد علی کو کافی عرصے کے بعد ایک پلیٹ فارم پر کھڑا کیا، اور میں علی سفیان آفاقی کا شکر گزار تھا کہ ان کی کوششوں سے محمد علی وحید مراد یکجا ہوئے۔ آنکھیں غزل ہے آپ کی اور ہاتھ ہے گلاب، زندگی کو اپنے ایک موڑ پر پاتا ہوں میں۔ فلم کی خاص بات یہ تھی کہ آسیہ علی اور ممتاز وحید مراد کے ساتھ تھی، جبکہ میری ذاتی رائے زیبا کو کاسٹ کرنے کی تھی۔ علی بھائی نے کہا آپ زیبا کے بجائے آسیہ کو کاسٹ کر لے، یہ علی بھائی کا بڑا پن تھا۔ ایم اے رشید کہتے تھے وحید مراد تو تراشا ہوا ہیرا تھے۔ ہدایت کار گوہر علی نے ماضی میں فلم مانگ میری برد و بحیثیت ہدایت کار کے بنائی تھی، جس کے مرکزی کردار علی وحید نے کیے تھے۔ ایک نظر تو دیکھیے گا حضور والا، میں ہوں ایک محبوب نرالا، جب آنکھ ملانا مشکل تھا اب آنکھ بچانا مشکل ہے۔ ہدایت کار گوہر علی نے ہمیں وحید مراد کے بارے میں بتایا کہ وہ نیک دل اور رحم دل انسان تھے۔ یہ 1970 کی بات ہے، میرے ایک رشتہ دار کا بچہ شدید بیمار ہوا، اسے اسپتال میں ایڈمٹ کیا گیا۔ اسپتال کا بل 800 روپے آیا۔ میں نے ویدو سے تذکرہ کیا، انہوں نے کہا خیریت تو ہے، کیا ضرورت پڑ گئی 800 روپے کی؟ پھر انہوں نے 800 روپے دیے اور کہا کہ اس بچے کا بل ادا کرے۔ گوہر علی نے بتایا کہ وحید مراد پان کھاتے تھے اور اکثر پان مجھ سے منگواتے تھے۔ تیری جھیل کی گہری آنکھوں کا، تیری سنگل جیسی باتوں کا میں دیوانہ، میں لب نامہ نہیں نہ بھول گلیاں دی میں دل وچ۔ روحی بانو نے وحید مراد کے بارے میں بتایا تھا کہ ایسا نفیس انسان میں نے نہیں دیکھا، جب بھی سیٹ پر آتے تو کہتے ٹی وی کی ہیروئن کیسی ہو۔ وہ فلم انڈسٹری کا چاند تھے جو بہت جلد غروب ہوئے۔ وحید مراد ایک کار کے حادثے میں زخمی ہوئے تھے، چونکہ شو بزنس میں منافقت کمال کی حد تک بڑھی ہوئی ہے اور انڈسٹری کے لوگوں نے ان سے آنکھیں پھیر لی، وہ یہ صدمہ برداشت نہ کر سکے۔ ہمارے ایک عزیز ڈی کے اختر جو فلموں کے کامیاب ترین فوٹوگرافر تھے، ان سے میں نے کہا انکل مجھے وحید مراد سے ملوا دے۔ وہ زمانہ ایسٹرن اور ماڈرن اسٹوڈیو کا تھا، کسی حد تک فلمیں یہاں بنتی تھی جن میں پشتو، سندھی اور اردو فلمیں شامل تھی۔ وہ ہمیں وحید مراد کے پاس لے گئے۔ وہ ایک صوفے پر بیٹھے تھے، پرکشش چہرہ، ماتھے پر خوبصورت بال، ہمیں دیکھ کر مسکرائے۔ یہ مسکراہٹ مجھے آج بھی یاد ہے۔ ڈی کے اختر نے بتایا یہ برخوردار آپ سے ملنے آئے ہیں۔ بڑی محبت سے ہمارا ہاتھ اپنی گود میں رکھا، پھر پوچھا پڑھتے ہو؟ جی میں فرسٹ ایئر کا طالب علم ہوں۔ کیا مستقبل میں فلموں میں کام کرنا چاہتے ہو؟ میں نے کہا جی نہیں، آپ سے ملنے کا شوق تھا۔ بہت خوش ہوئے اور کہا برخوردار پہلے تعلیم پر توجہ دینا، اگر تعلیم یافتہ ہوئے تو زندگی میں کامیاب رہو گے۔ خود وحید مراد انگلش میں ایم اے تھے۔ اپنی عمر کے آخری ایام اداکارہ انیتا ایوب کے والد کرنل ایوب کے گھر پر گزارے۔ ان کی سپر ہٹ فلمیں تو بے شمار ہیں، مگر چند فلموں کا تذکرہ ضرور کروں گا۔ دل میرا دھڑکن تیری، دولت اور دنیا، سالگرہ، شمع، بہاروں پھول برساؤ، انجمن وغیرہ قابل ذکر ہے۔ ان کی بیوی سلمہ مراد ایک معروف صنعت کار کی بیٹی تھی جن کا حال ہی میں انتقال ہوا ہے۔ انہوں نے بھی وحید کے بارے میں بہت کچھ بتایا تھا۔ بہت نیک سیرت اور تہذیب دار خاتون تھی۔ رب وحید مراد اور ان کی اہلیہ کی مغفرت کرے، آمین۔